अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे एंड वेलकम टू एमए पॉडकास्ट। बहुत से सवालात आते हैं और आज के दौर में काफ़ी स्ट्रेस से गुज़र रहे हैं लोग, परेशानियां हैं तरह तरह की। ऑब्वियसली अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमें कुरान में बता दिया लाइफ इज़ अ टेस्ट और आजमाइशें आएंगी और अल्लाह ताला आजमाएंगे इंसान को। बट इसका हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि इंसान जो है वो गिव अप कर दे और इंसान आजमाइश आए तो अल्लाह की इबादत से भी फिर जाए और इंसान नेगेटिव सोचने लगे। बल्कि अल्लाह ताला ने हमें कुरान में ही उन्हीं इंसानों का रवैया भी बताया जिन इंसानों को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने नबी रसूल बनाकर भेजा, और वो हमारे लिए एक मिसाल है, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। इसीलिए अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनकी मिसालें पेश की एंड दे ऑल्सो वेंट थ्रू सो मैनी थिंग्स। तो इंशाल्लाह आज जो पॉडकास्ट है इसमें मैं डिस्कस करना चाहूँगा कि अंबिया का कोपिंग मैकेनिज़्म क्या था, बिकॉज सिंस दे वर एग्जाम्पल्स फॉर ऑल ऑफ अस। तो डेफिनेटली कुछ ऐसे एट्रीब्यूट्स, कुछ ऐसे स्किल्स, कुछ ऐसे बिहेवियर्स उन्होंने दिखाए जिसकी वजह से डिस्पाइट डिफ़िकल्टीज़ दे स्पेंट अ वेरी प्रोडक्टिव लाइफ और उन्होंने अपना मिशन भी बखूबी सर अंजाम दिया। और हम इस पॉइंट को भी डिस्कस करेंगे क्योंकि अभी ये जो सारी मैं बातें कर रहा हूँ तो आप में से कोई कह सकता है कि देखें जी वो तो नबी थे, वो तो उनका तो ईमान ही बहुत स्ट्रॉन्ग था, वो तो बड़े स्पेशल थे, तो आम आदमी उनसे कैसे रिलेट कर सकता है। तो इसको भी हम डिस्कस करेंगे। एंड फॉर दिस विद मी इज़ ब्रदर अली अहमद सईद, माशाल्लाह हमारे स्पीकर भी हैं और इन्होंने क्लास भी स्टार्ट की है और मैं यहीं से पूछना चाहूँगा, इनसे स्टार्ट यहीं से करना चाहूँगा। सबसे पहले तो अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू ब्रो, कैसे आप? खैरियत से माशाल्लाह? अल्हम्दुलिल्लाह, गुड टू हैव यू। आपने क्लास भी स्टार्ट की माशाल्लाह प्रॉफिट्स की लाइफ के ऊपर और हज़रत आदम को आपने कवर किया है, अभी हज़रत नूह माशाल्लाह आप शुरू करने वाले हैं। एक तो हाउ हैज़ बीन द एक्सपीरियंस और क्या मोटिवेशन थी, व्हाई यू सिलेक्टेड प्रॉफिट्स अपनी क्लास के लिए? अली भाई, जिस तरह आपने बात की है ना कि अंबिया की लाइफ हमारे लिए एक रोल मॉडल है, मेरे जहन में ये बात आती थी कि अगर आप कुरान को गो थ्रू करें, आप अलिफ लाम मीम से शुरू हो जाएं, अलहम्द से बल्कि शुरू हो जाएं और नास तक आप जाते हैं, तो कुरान इज़ फुल ऑफ द स्टोरीज़ ऑफ द प्रॉफिट्स। सो यानी अल्लाह ताला ने अगर इतना मेजर एक चंक रखा है कुरान का जो कि अंबिया की स्टोरीज़ के ऊपर बेस्ड है, तो जाहिर सी बात है इसके अंदर हमारे लिए बहुत बड़ा बेनिफिट है। और अगर हम उनको स्टडी नहीं करते तो हम कुरान के एक बहुत मेजर पोर्शन से अपने आप को एक तरह महरूम कर रहे हैं। सो नंबर वन मोटिवेशन तो यही थी कि कुरान का बहुत मेजर एक चंक है। नंबर टू ये कि हमारे दौर में आप जिस तरह जानते हैं कि हर इंसान की फितरत के अंदर ये शामिल है कि ही इज़ प्रोन टू टेकिंग रोल मॉडल्स इन हिज लाइफ, यानी हर बंदे ने रोल मॉडल लेना ही लेना है। बिल्कुल। तो हमारे सामने हम लोगों के लिए, हमारे जवानों के लिए, हम अगर रोल मॉडल्स अंबिया को प्रेजेंट नहीं करेंगे सो यकीनन वो उनके अलावा छोड़ कर कोई ना कोई और रोल मॉडल ज़रूर लेंगे। सो दूसरा बुनियादी मकसद यही था कि रोल मॉडल्स हम अपने सामने प्रेजेंट करें क्योंकि वो भी उन्हीं फेजेस ऑफ लाइफ से गुजरे जो मैं और आप गुजरते हैं। एंड थर्ड, नॉट द लास्ट, लेकिन मैं जो जिक्र आपके सामने थर्ड करूँगा वो वही वजह थी कि अल्लाह ताला कुरान में खुद फरमाते हैं कि फ़क़्सुसिल क़सस, कि इनकी स्टोरीज़ को ए प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप नरेट करें। सो अल्लाह ताला का हुक्म है कि अंबिया की स्टोरीज़ को नरेट किया जाए, सो इट इज़ अ फॉर्म ऑफ वर्शिप। सो ये एक मेजर मोटिवेशन थी। ज़बरदस्त माशाल्लाह। आपने बड़ी खूबसूरत बात की कि हम रोल मॉडल चाहते हैं और एल्बर्ट बेंडूरा एक सोशल साइकोलॉजिस्ट गुजरा है, उसकी पूरी थ्योरी है कि हम लर्निंग, अ लॉट ऑफ लर्निंग, सोशल लर्निंग थ्योरी, अ लॉट ऑफ लर्निंग हैपन्स थ्रू मॉडलिंग। मॉडलिंग से मुराद है कि रोल मॉडल को सामने रखना और उसको कॉपी करना। और हमारे ब्रेन में भी द वे आवर ब्रेन इज़ डिज़ाइंड, हमारे ब्रेन में मिरर न्यूरॉन्स हैं, उनका काम ही ये है कि दूसरों के बिहेवियर को देखना और उनको कॉपी करना। मिरर न्यूरॉन्स उनको इसीलिए कहा जाता है, दे आर लाइक अ मिरर। तो अच्छा, व्हाट इफ़ समवन सेज, आपके पास कोई आए, शायद आपको किसी ने कहा भी हो, ये अपनी आपकी क्लास में शायद सवाल आया भी हो कि ठीक है अंबिया से हम सीख सकते हैं, लेकिन देखिए वो तो बहुत उन्होंने तो बड़ा कुछ देखा हुआ था। हज़रत इब्राहीम को तो अल्लाह ने बड़ा कुछ दिखा दिया था, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो अल्लाह ने मिराज का सफ़र करवा दिया, उनका तो ईमान स्काई रॉकेट था। लेकिन देखिए ना, हम तो कमज़ोर हैं, तो हम प्रॉफिट से हम अब हज़रत मरियम की भी लेट्स से अगर मैं मिसाल दूं औरतों को, ऑल्दो वो नबी नहीं थी लेकिन चलें उनका एक रुतबा बहुत हाई था, तो तब भी यही कहा जाता है कि नहीं देखें वो तो हज़रत मरियम, उन तो साइंस बड़े देखे अल्लाह के, तो हम तो कमज़ोर हैं, हम उनसे कैसे रिलेट करें। तो आप क्या जवाब देते हैं अगर आपसे कभी ये सवाल हो? असल में जब कोई बंदा इस तरह की बात करता है ना कि वी कैन नॉट रिलेट टू देम
اور ان کی سٹوریز آپ ہمارے سامنے یعنی بیان نہ کریں. وہ ایک طرح نا آپ بات ہی شروع کرتے ہیں تو آپ کو ایک دم کاٹ دیتے ہیں, یار ان کی آپ مثال بیان نہ کریں, وہ تو بہت یعنی اللہ تعالیٰ نے ان کو بڑا رتبہ دیا ہے, آپ ان کی مثالیں نہ بیان کریں, ہم تو بڑے گناہ گار لوگ ہیں. یہاں پہ اگر میں اور آپ ریشنلی سوچیں تو ہم نعوذ باللہ ایک طرح ایک بات کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے پھر کیا ان کی سٹوریز بے فائدہ قرآن کے اندر ذکر کی ہیں. جی اگر مجھے اور آپ کو فائدہ نہیں ہونا تھا تو اللہ تعالیٰ قرآن کے اندر ان کی سٹوریز بھر بھر کے ڈفرینٹ مقامات پر بیان ہی نہ کرتے. نمبر 1. نمبر 2 بات ذہن میں دیکھیں یہ بھی آتی ہے کہ ہم ہر نماز میں اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم, اللہ رستہ ان لوگوں کا دکھا جن پر تیرا انعام ہوا. اور پھر اللہ آگے خود ہی جا کر بتا دیتے ہیں کہ اولئک الذین انعم اللہ علیہم من النبیین. سو پہلی کیٹیگری جس پہ انعام ہوا وہ انبیاء ہی ہیں. اور تیسری چیز اگر آپ ذہن میں رکھیں تو اللہ تعالیٰ نے ڈائریکٹ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو حکم دیا کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, انبیاء کا نا اللہ تعالیٰ ذکر کرتے ہیں, ایک لسٹ پوری بیان کرتے ہیں, بیان کرنے کے بعد اللہ فرماتے ہیں کہ اولئک الذین ھداھم اللہ, یہ وہ لوگ تھے جن کو اللہ نے ہدایت دی ہے, فبہداھم مقتدی. بالکل تو آپ ان کی ہدایت کی پیروی کریں. بیوٹیفل. سو یہ پرپس قرآن کے اندر خود بڑا واضح ہے کہ یہ وہ لوگ ہیں جن کے اوپر فیور ہوا اور اللہ تعالیٰ نے خود ان کو ایز اے رول ماڈل دیا ہے. تو یہ کہنا کہ وہ رول ماڈل ہم نہیں رہ سکتے, یہ تو ایک طرح پورے قرآن کی اتنے میجر چنک کو ڈینائی کرنا ہے. ایگزیکٹلی. اور دوسری بات علی بھائی یہاں پہ ایک میں یہ بھی ذکر کرنا چاہوں گا کہ اس میں شاید ہمارا بھی کچھ حد تک قصور ہے ایز اے مسلم نیشن. وہ یہ ہے کہ ہمیں بچپن سے اس طرح بتایا جاتا ہے, چاہے وہ صحابہ ہیں چاہے وہ انبیاء ہیں, ہمیں اس طرح پورٹرے کیا جاتا ہے کہ جس طرح دیور سپر ہیومنز ان اے وے کہ میں اور آپ شاید کبھی ریلیٹ ہی نہ کر پائیں کہ یار آپ اتنے گناہ گار ہو, وہ اتنے نیک بندے ہیں, آپ کیسے وہ کام کر سکتے ہو, جبکہ اللہ فرما رہے ہیں کہ لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ. تو پھر تو ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھی رول ماڈل نہیں لے سکتے کیونکہ ہی از دی بیسٹ آف دی مین کائنڈ. اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول, اللہ کے رسول کی پیروی پھر کس طرح کریں, ہی از دی بیسٹ آف آل آف دیز پیپل. سو میرے خیال سے بات بڑی واضح قرآن کے اندر. بہت اچھا آپ نے ماشاءاللہ بڑے دلائل, اسٹرانگ دلائل دیے, قرآن کی آیات بتائیں آپ نے ماشاءاللہ. لاجیکلی بھی دیکھیں برو, دیکھا جائے تو ایک تو اس میں بنیادی غلطی یہ ہے ہماری کہ جب ہم یہ کہتے ہیں نا ہم ان سے کیسے سیکھ سکتے ہیں, ریلیٹ کر سکتے ہیں, اس کے پیچھے جو سوچ ہے نا وہ بیسکلی یہ ہے کہ شاید لوگ یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ کہیں ان سے میچ نہ کر رہے ہوں ہم. دیکھیں اٹس ناٹ اباؤٹ میچنگ ود دیم, اٹس اباؤٹ لرننگ فرام دیم اور میچنگ ود دیم میں بہت فرق ہے. جیسے ہر انسان کو پتہ ہے کہ آپ ان کے لیول پہ نہیں پہنچ سکتے, دیٹ از ناٹ پاسبل. آپ میچ نہیں کر سکتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو, وہ ایک ہی تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, اور جو اولو العزم اللہ نے کہا دا 5 وہ بھی 5 ہی تھے, ٹھیک ہے نا, اللہ نے بتا دیا. اسی طرح اللہ نے بتایا کہ رسولوں میں بھی اللہ نے دیکھیں بیان تو کیے ہیں درجات, تلک الرسل کہ ہم نے رسول جو تھے اس میں سے کچھ کو فضیلت دی, زیادہ فضیلت دی. تو دیکھیں آپ یہ مت سمجھے یو آر ٹرائنگ ٹو میچ دیم, بٹ یو ہیو ٹو لرن فرام دیم. اور لاجیکلی اسپیکنگ آپ دیکھیں کہ زندگی میں بھی تو آپ ایک بہت بینچ مارک کیریکٹر اٹھاتے ہیں اور اس سے لرن کرتے ہیں. میں آپ کو مثال دیتا ہوں, ایک چھوٹا سا بچہ وہ کسی اولمپک گولڈ ونر کو دیکھتا ہے تو کیا وہ اس سے لرن نہیں کرتا؟ کیا وہ نہیں چاہتا کہ میں کس وجہ سے وہ گولڈ میڈل جیتا ہے وہی ایٹریبیوٹس میں اپنے اندر لاؤں؟ ہو سکتا ہے وہ بچہ اس لیول تک پہنچ بھی جائے, لیکن خیر ہم کہہ رہے ہیں کہ انبیاء کے لیول پہ ہم پہنچ تو نہیں پائیں گے. ڈیفینیٹلی دے ور بلیسڈ پیپل اینڈ دے ور ویری یونیک, لیکن کم از کم ان کے ایٹریبیوٹ سے تو لرن کر سکتے ہیں نا. ہم یہ کہیں کہ ہم نے لرن ہی نہیں کرنا یا نہیں ان میں کوئی بہت ہی اسپیشل بات تھی اس لیے وہ ایسے تھے, تو یہ تو لاجیکلی بھی چیز غلط ہے. کیونکہ زندگی میں بھی ہم بڑے بڑے بینچ مارک لوگوں کو اپنا رول ماڈل بناتے ہیں اور اس کے بعد انہیں فالو کرنے کی کوشش کرتے ہیں. وی آلویز سلیکٹ دا بیسٹ. تو زندگی میں مشکلات کے مقابلے کے لیے بھی تو یو شوڈ سلیکٹ دا بیسٹ. اس کے بعد آپ نے بھی آیات کوٹ کی, کچھ میں بھی کوٹ کرنا چاہوں گا. دیکھیں خود اللہ تعالیٰ سورہ ہود میں آیت نمبر 120 میں کہتے ہیں نا, وَكُلًّا نَقُصُّ عَلَيْكَ مِنْ أَنْبَاءِ الرُّسُلِ مَا نُثَبِّتُ بِهِ فُؤَادَكَ. اللہ کہتے ہیں کہ یہ جو سٹوری ہم تمہیں ریلیٹ کرتے ہیں نبیوں کی, اٹ از بیکاز اٹ از دیٹ بائی وچ وی میک فرم یور ہارٹ. اس سے ہم آپ کے دل کو مضبوط کرتے ہیں اے نبی. اسی طرح اللہ سبحانہ تعالیٰ نے دیکھیں سورہ یوسف آیت نمبر 111 میں کہا, انڈیڈ ان دیئر اسٹوریز دیر از اے لیسن فار دوز آف انڈرسٹینڈنگ. اسی طرح اللہ نے جو آپ نے آیت کوٹ بھی کی کہ اے نبی, نبی کے اندر, رسول کے اندر تمہارے لیے ایک مثال ہے, ایکسیلنٹ اگزامپل ہے. تو پھر تو اس کا مطلب ہے کہ آپ یہ ساری چیزیں ڈینائی کر رہے ہیں.
اور آپ نبیوں کی دیکھیں ہیومن سائڈ پھر اللہ نے کیوں بتائی, یہ کیوں بتایا کہ موسیٰ علیہ السلام فیلٹ فیئر. اب دیکھیں موسیٰ علیہ السلام نے کہا ہے نا آئی فیئر دے ول کل می, جب وہ ان سے انجانے میں غلطی ہو گئی, پھر انہوں نے کہا بھی ربی انی ظلمت نفسی فاغفر لی. یونس علیہ السلام کو دیکھے تھوڑا سا غضب ناک ہوئے, غصہ ہوئے اپنی قوم پہ, یہ ہیومن ایموشن ہے, اور ہی لیفٹ دا مشن. اس کے بعد آپ دیکھیں یعقوب علیہ السلام اتنا روئے کہ ہی لاسٹ ہز آئی سائٹ. مریم علیہ السلام جو ہے ان کے منہ سے الفاظ نکل گئے کاش میں ایگزسٹ ہی نہ کرتی, اس سے پہلے میں مر جاتی. تو یہ کیوں اللہ تعالیٰ پھر کوٹ کریں, ٹھیک ہے. تو یہ تو لاجیکلی بھی جو ہے نا بات درست نہیں ہے. وی ہیو ٹو لرن فرام دا بیسٹ. اصل بات جو ہے نا وہ یہ ہے.